السلام علیکم دوستوں, میرا نام ہے اسد اور آپ دیکھ رہی ہیں ٹیکنیکل اسد یوٹیوب چینل. دوستو آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ آپ احساس کفالت پروگرام پر کیسے رجسٹریشن کر سکتے ہیں اور آپ کیسے ماہانہ 2000 روپے حاصل کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ آپ لوگوں کے لیے ایک اور بڑی خوشخبری لے کر آیا ہوں کہ حکومت نے احساس کفالت پروگرام کے ساتھ آپ کو احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کی طرف سے بھی 12000 روپے دینے کا اعلان کر دیا ہے. سب سے پہلے دوستو میں آپ لوگوں کو پروف کے ساتھ دکھانا چاہوں گا کہ کیا واقعی آپ کو 14000 روپے ملیں گے یا 12000 روپے ملیں گے یا 2000 روپے ملیں گے احساس کفالت پروگرام کی طرف سے. تو چلو ویڈیو کو شروع کرتے ہیں. ویڈیو شروع ہونے سے پہلے دوستو میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کریں تاکہ آپ کو ملے لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے. دوستو اس وقت میں ثانیہ نشتر صاحبہ جو کہ احساس ایمرجنسی پروگرام کے چیئر پرسن ہے ان کے ٹویٹر پیج پر موجود ہوں. یہاں پر لکھا ہوا ہے تمام خاندان کو وزیراعظم کی خصوصی ہدایت پر احساس کفالت پروگرام میں شامل کر لیا جائے گا. ان تمام لوگوں کو جن کو احساس کفالت پروگرام کی طرف سے 2000 روپے ادا کی جائے گی. اس کے علاوہ ان گھرانوں کی خواتین کو 12000 روپے احساس ایمرجنسی کیش پروگرام بھی دیا جائے گا. دوستو اب آپ کو یقین ہو گیا ہوگا واقعی اب ہمیں 14000 روپے ملیں گے, 2000 روپے احساس کفالت پروگرام کی طرف سے اور 12000 روپے ہمیں احساس ایمرجنسی کیش پروگرام کی طرف سے ملیں گے. دوستو اب آپ احساس کفالت پروگرام میں اپلائی کیسے کر سکتے ہیں, رجسٹریشن کیسے کر سکتے ہیں, اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا. سب سے پہلے دوستو آپ کو ایک اپلیکیشن کی ضرورت پڑے گی, رہبر اپلیکیشن نام ہے اس کا. تو آپ کو اس اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کر کے انسٹال کرنا ہے, وہاں پر آپ کو لوکیشن کا پتہ چل جائے گا. دوستو اپلائی کوئی فارم وغیرہ نہیں ہے, کوئی ویب سائٹ نہیں ہے, آپ کو خود سینٹر جانا پڑے گا. سینٹر کہاں جانا پڑے گا دوستو, وہی اس اپلیکیشن کے ذریعے چیک کرنا ہے. رہبر اپلیکیشن کے اندر تمام ڈیٹیل موجود ہے کہ آپ کیسے سینٹر کا پتہ لگا سکتے ہیں. میں لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا, آپ نے اس لنک پر کلک کرنا ہے تو پلے اسٹور سے آپ اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر لیں گے. دوستو سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے, اس اپلیکیشن کو کوئی سائن اپ کی ضرورت نہیں, سمپل آپ اپلیکیشن کو اوپن کریں گے تو آپ کے سامنے لوکیشن کا بٹن آ جائے گا. تو دوستو سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے, اس لوکیشن کو آن کرنا ہے اور آپ کو ڈائریکٹلی بتا دیا جائے گا سینٹر کہاں پر موجود ہے, کہ آپ کی تحصیل میں سینٹر کہاں پر موجود ہے, کس روڈ پر موجود ہے. وہاں پر آپ کو تمام ڈیٹیل لوکیشن کے آپ کو ٹریس کر کے خود بخود آپ کو دی جائے گی. تو دوستو ایزیلی وہاں پر لوکیشن ٹریس کر کے پہنچ سکتے ہیں, اور وہاں جیسے ہی جائیں گے تو وہاں آپ نے اپنا آئی ڈی کارڈ اور تمام گھرانے کی شناخت کارڈ لازمی لے کے جانا ہے. وہاں آپ کو ایک فارم دیں گی, وہ آپ کو فل کر کے انہیں دے دینا ہے. 2000 روپے ماہانہ اور 12000 روپے ایک مہینہ آپ حاصل کر سکتے ہیں, یعنی کہ آپ 2000 روپے ہر مہینے حاصل کر سکتے ہیں, لیکن جو 12000 روپے ہیں وہ صرف آپ ایک ہی دفعہ حاصل کر سکتے ہیں. تو دوستو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی, اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.